बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जेएम जमाली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जेएम जमाली इन्फो। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान में बढ़ते हुए डिजिटल बैंकिंग फ्रॉड या स्कीम्स के हवाले से। ये पाकिस्तान के आम और मासूम लोगों खुसूसन ख़वातीन के ताल्लुक़ से अहम तरीन मौजू है जिस पर बात करना ज़रूरी है। बहुत तेज़ी से आम लोगों को डिजिटल बैंकिंग फ्रॉड के ज़रिए लूटा जा रहा है, मगर उन स्कीमर्स के ख़िलाफ़ कोई बड़ी कार्रवाई देखने में नहीं आती। पाकिस्तान में डिजिटल बैंकिंग फ्रॉड और ऑनलाइन स्कीम्स में इजाफ़ा एक ऐसा मसला है जो न सिर्फ मालियाती निज़ाम के लिए ख़तरा बन चुका है, बल्कि आम शहरी की रोज़मर्रा ज़िंदगी को भी गैर यकीनी और खौफ का शिकार कर रहा है। डिजिटल लेन देन की सहूलत, ऑनलाइन बैंकिंग अकाउंट्स तक फौरी रसाई, मोबाइल एप्लीकेशंस के ज़रिए बिलों की अदायगी, ऑनलाइन शॉपिंग और इंटरनेट बैंकिंग ने जहां सहूलतों के दरवाजे खोले हैं, वहीं मुजरमाना जहनीत रखने वाले गिरोहों को भी एक मौका फराहम किया है कि वो टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से नफसियाती, समाजी और मालियाती कमज़ोरियों से फ़ायदा उठाकर लोगों को लूट सकें। गुज़िश्ता चंद सालों में पाकिस्तान में डिजिटल बैंकिंग की मकबूलियत में बेपनाह इजाफा हुआ है। करोड़ों लोग अब कैश के बजाय मोबाइल ऐप्स के ज़रिए ट्रांजैक्शन करते हैं, जबकि ऑनलाइन मार्केट प्लेसेस पर ख़रीद व फ़रोख्त मामूल बन चुकी है। मगर सिक्योरिटी के नाकस इंतज़ामात, अवाम में आगाही का फुकदान, साइबर कवानीन के कमज़ोर नफाज और जराइम पेशा अफराद की बढ़ती हुई महारत ने इस सहूलत को एक खौफनाक तजुर्बा बना दिया है। लोग हर दूसरे दिन किसी न किसी नए फ्रॉड का शिकार होते दिखाई देते हैं। कभी फ़ोन पर जाली कॉल आती है कि आपका बैंक अकाउंट ब्लॉक होने वाला है, अपने एटीएम कार्ड की तफसीलात फराहम करें। कभी किसी अनजान नंबर से पैगाम आता है कि आपने इनाम जीत लिया है, रकम हासिल करने के लिए ओटीपी भेजें। कहीं कोई जाली वेबसाइट आपको असल बैंक की साइट जैसी दिखाई देती है और आप अपने लॉग इन की तफसीलात फराहम कर बैठते हैं, जबकि दूसरी तरफ साइबर क्रिमिनल्स आपका अकाउंट चंद मिनटों में खाली कर देते हैं। जी नाजरीन, पाकिस्तान में इस बढ़ते हुए मसले का आगाज़ टेक्नोलॉजी के आम होने के बाद उस वक्त हुआ जब मोबाइल बैंकिंग आवाम तक पहुंची और लोगों ने पहली बार अपनी माली मालूमात को डिजिटली महफूज करने का तजुर्बा किया। मगर बैंकारी इदारे आवाम को महफूज रहने का मुनासिब तरीके से शऊर न दे सके। उसी वक्त जराइम पेशा गिरोहों ने बैंकारी निज़ाम की कमज़ोरियों का एहसास कर लिया और उन्होंने सोशल इंजीनियरिंग के ज़रिए लोगों को धोखा देने का सिलसिला शुरू किया। शुरू में ये फ्रॉड सादा हुआ करते थे, जैसा कि जाली पैगामात और आम कालें, मगर वक्त के साथ ये लोग न सिर्फ मुनज़्ज़म होते गए बल्कि जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने लगे। अब सूरत-ए-हाल ये है कि फ़्रॉड करने वाले अफराद बैंक की हेल्प लाइन के नंबर जैसा नंबर इस्तेमाल करके लोगों को कॉल करते हैं। उनकी बोलने की टोन, अल्फाज का इस्तेमाल, तरीक़ेकार, यहाँ तक कि गुफ्तगू का अंदाज़ भी असल बैंक अफसर से मिलता जुलता होता है। आम सारे फ़र्क समझ ही नहीं पाता कि उसे कौन धोखा दे रहा है। डिजिटल फ्रॉड में इजाफे की सबसे बड़ी वजह पाकिस्तानी अवाम में टेक्नोलॉजी के बारे में अदम आगाही है। एक बड़ी आबादी अब भी मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल तो करती है, मगर उसके साथ मौजूद ख़तरात से आगाह नहीं। ओटीपी, पिन कोड, अकाउंट नंबर, CNIC की तफसीलात, इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड्स, सिक्योरिटी सवालात और दीगर अहम मालूमात को राजदारी के साथ रखने की अहमियत को बहुत से लोग समझ ही नहीं पाते। नतीजा यह होता है कि वो किसी भी एतमाद दिलाने वाली गुफ्तगू में बहक कर अपनी मालूमात फराहम कर देते हैं। दूसरी जानिब माली मुश्किलात का शिकार लोग जाली नौकरियों, जाली इनामी स्कीमों, सरमायाकारी के झूठे मंसूबों और ऑनलाइन कमाई की लालची स्कीमों में फंस जाते हैं। मुजरिम यही नफसियाती कमज़ोरियाँ इस्तेमाल करते हैं और लोगों को ये तासुर देते हैं कि वो आसानी से बड़ी रकम हासिल कर सकते हैं। इस तरह लोग खुद ही अपनी जेब खाली कर बैठते हैं। जी नाज़रीन, पाकिस्तान में इंटरनेट और मोबाइल बैंकिंग फराहम करने वाले इदारों की सिक्योरिटी भी पुरानी और कमज़ोर समझी जाती है। बहुत से बैंक जदीद सिक्योरिटी प्रोटोकॉल, दोहरी तस्दीक, बायोमेट्रिक चेकिंग और AI पर मुबनी फ्रॉड डिटेक्शन सिस्टम्स को मुकम्मल तौर पर नाफिज नहीं कर पाते।
کچھ بینک صارفین کو وقت پر الرٹ نہیں دیتے، جبکہ کچھ میں رازداری کے قواعد کافی سخت نہیں۔ سیکیورٹی پر لاگت بڑھنے کے خوف سے ادارے اکثر اپنی سسٹم اپ گریڈیشن میں تاخیر کرتے ہیں، جس کا فائدہ ہیکرز اٹھاتے ہیں۔ انٹرنیٹ بینکنگ ایپس میں موجود خامیاں، صارف کے فون میں وائرس، وائی فائی نیٹ ورک کی کمزوری اور پاس ورڈ کا آسان ہونا مجرموں کے لیے کسی کھلی دعوت سے کم نہیں۔ وہ چند تکنیکی آلات کے ذریعے صارف کے فون میں موجود معلومات تک رسائی حاصل کر لیتے ہیں اور پھر اکاؤنٹ سے پیسے نکالنا ان کے لیے محض چند سیکنڈوں کا کام بن جاتا ہے۔ پاکستان میں سائبر قانون سازی ہونے کے باوجود عملی طور پر صورتحال کمزور ہے۔ ایف آئی اے کا سائبر کرائم ونگ ہزاروں شکایت کے دباؤ میں کام کر رہا ہے، جبکہ وسائل محدود ہیں۔ ایک شکایت پر کارروائی میں اکثر ہفتے بلکہ مہینے لگ جاتے ہیں۔ مجرمان جدید ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہیں، وی پی این کے ذریعے اپنے مقام کو چھپاتے ہیں، جعلی شناختی دستاویزات بناتے ہیں اور اپنے ٹریس چھپا لیتے ہیں۔ اس کے مقابلے میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے پاس جدید ترین ٹولز کی کمی ہے۔ مجرم اکثر دوسرے شہروں یا دوسرے ممالک میں بیٹھ کر کارروائیاں کرتے ہیں، جس سے ان تک پہنچنا مزید مشکل ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عوام میں یہ تاثر عام ہے کہ ڈیجیٹل فراڈ کرنے والے پکڑے نہیں جاتے، اس لیے ان کے حوصلے مزید بلند ہوتے ہیں۔ جی ناظرین، ڈیجیٹل فراڈ کی اقسام میں اضافہ بھی باعث تشویش ہے۔ آج صرف جعلی کالیں نہیں، اب تو جعلی ایپس، جعلی ویب سائٹس، فشنگ لنکس، سوشل میڈیا بینکنگ، آن لائن مارکیٹ پلیس فراڈ، بینک اسٹیٹمنٹ میں چھیڑ چھاڑ، جعلی انویسٹمنٹ پلیٹ فارمز اور بٹ کوائن و کرپٹو کرنسی کے نام پر فراڈ کرنے والے گروہ سرگرم ہیں۔ لوگ او ایل ایکس یا فیس بک مارکیٹ پلیس پر کوئی چیز بیچنے لگیں تو فراڈ کرنے والا بالکل خود کو خریدار ظاہر کرتا ہے، ایزی پیسہ یا جائز کیش کے جعلی اسکرین شاٹ بھیج دیتا ہے اور سامان حاصل کرتے ہی غائب ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف کچھ لوگ سوشل میڈیا پر بینکنگ کا شکار ہوتے ہیں، جہاں ان کی ذاتی تصاویر اور چیٹ کا استعمال کر کے ان سے پیسے بٹورے جاتے ہیں۔ یہ سب اس بات کا ثبوت ہیں کہ پاکستان میں ڈیجیٹل جرائم نئی شکلوں میں ظاہر ہو رہے ہیں اور ان کا دائرہ بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ پاکستان میں عوامی سطح پر آگاہی کی شدید کمی بھی براہ راست اس مسئلے کو بڑھاتی ہے۔ اکثر لوگ نہیں جانتے کہ بینک کبھی فون پر معلومات نہیں مانگتا، نہ او ٹی پی، نہ پن کوڈ، نہ پاس ورڈ۔ حکومت اداروں کی جانب سے عوامی سطح پر مہمات بہت محدود ہیں۔ میڈیا بھی اس موضوع پر معلومات تو دیتا ہے مگر مستقل بنیادوں پر نہیں۔ نتیجتاً عوام ہر نئے فراڈ کے سامنے غیر محفوظ نظر آتے ہیں۔ انہیں معلوم ہی نہیں ہوتا کہ کس چیز پر یقین کریں اور کس سے بچیں۔ خاص طور پر بزرگ شہری، خواتین، کم تعلیم یافتہ لوگ اور دور دراز علاقوں کے صارفین سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں۔ معاشی دباؤ اور بے روزگاری بھی اس مسئلے کی ایک بنیادی وجہ ہے۔ مالی مشکلات سے پریشان لوگ کم وقت میں زیادہ پیسہ کمانے کے لالچ میں آ جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے جعلی آن لائن سرمایہ کاری اسکیمیں، ملٹی لیول مارکیٹنگ کے نام پر دھوکہ دہی یا کسی انعام کے حصول کی جعلی کالیں تیزی سے پھیلتی ہیں۔ لوگ اپنی غربت سے نکلنے کی کوشش میں فراڈ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یہی نفسیاتی کمزوریاں مجرموں کے کام آتی ہیں اور وہ اس چکر میں کروڑوں روپے کماتے ہیں۔ جی ناظرین، ڈیجیٹل فراڈ کے نتیجے میں متاثرہ شخص نہ صرف مالی نقصان اٹھاتا ہے بلکہ اس کے اعتماد کو بھی شدید دھچکا لگتا ہے۔ لوگ بینکنگ سسٹم پر اعتماد کھو بیٹھتے ہیں، موبائل ایپس استعمال کرنے سے ڈرتے ہیں، آن لائن لین دین کم کر دیتے ہیں۔ اس کا براہ راست اثر معیشت پر پڑتا ہے، کیونکہ جدید مالیاتی نظام آن لائن ٹرانزیکشنز پر چلتا ہے۔ اگر عوام کا اعتماد کمزور ہو جائے تو معاشی سرگرمیاں سست ہو جاتی ہیں۔ لہذا ڈیجیٹل فراڈ کو صرف ایک انفرادی نقصان نہیں سمجھنا چاہیے بلکہ یہ ملکی سطح پر ایک سنگین مسئلہ ہے۔ حکومت، بینکوں اور عوام تینوں کو مل کر اس مسئلے سے نمٹنا ہوگا۔ حکومت کو سائبر قوانین مضبوط کرنے چاہیے، ایف آئی اے اور دیگر متعلقہ اداروں کے وسائل بڑھانے چاہیے، مجرموں تک پہنچنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی فراہم کرنی چاہیے، بینکوں کو سیکیورٹی بہتر بنانی ہوگی، عوام کو مسلسل آگاہی فراہم کرنا ہوگی، جدید سسٹمز نافذ کرنے ہوں گے جو فراڈ کا پتہ فوری طور پر لگا سکیں۔
عوام کو بھی اپنی معلومات کو محفوظ رکھنا ہوگا۔ کسی بھی کال یا پیغام پر کبھی یقین نہ کرنا چاہیے اور کسی بھی مشکوک سرگرمی کو فوری رپورٹ کرنا چاہیے۔ ڈیجیٹل بینکنگ فراڈ کا مسئلہ وقت کے ساتھ مزید سنگین ہو رہا ہے کیونکہ مجرم ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ اپنی مہارت میں اضافہ کر رہے ہیں۔ اگر ابھی اقدامات نہ کیے گئے تو مستقبل میں یہ مسئلہ ناقابل کنٹرول ہو سکتا ہے۔ پاکستان جیسے ترقی پذیر ملک کے لیے ضروری ہے کہ وہ ٹیکنالوجی کو محفوظ طریقے سے استعمال کرنا سیکھے، عوامی سطح پر شعور پیدا کرے اور سائبر سیکیورٹی پر سرمایہ کاری کرے تاکہ ڈیجیٹل دنیا پاکستانی شہریوں کے لیے اعتماد اور سہولت کا ذریعہ بن سکے، نہ کہ خوف اور فراڈ کا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔